السلام علیکم۔ سیٹلائٹ تصویر پر نظر ڈالیں تو راجن پور، دنیا پور، بہاول پور کے علاقے شامل ہیں۔ اس کے علاوہ خانے وال، ان علاقوں میں وہاڑی کے علاقوں میں گہرے بادل موجود ہیں اور بعض مقامات پر وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے، جبکہ دن کے اوقات میں ملتان، مظفر گڑھ، لیا، ڈیرہ غازی خان، کوٹ ادو، اس کے علاوہ بہاول پور، رحیم یار خان کے علاقوں سے بھی بارش کی اطلاعات موصول ہوئی ہیں۔ آج شام رات سے کل کے دوران پنجاب کے جنوبی حصے میں دور دور تک بادل چھائے رہنے، کہیں ہلکی، کہیں معتدل تو کہیں تیز بارش کے ساتھ یالہ باری کا امکان بھی موجود ہے۔ یالہ باری کے زیادہ امکانات ڈیرہ غازی خان، لیا کے اضلاع میں رہیں گے۔ بات کریں یہاں پر لیا، ڈیرہ غازی خان کے علاقوں کی، تو لیا کے علاقے شامل ہیں فتح پور، چوک اعظم، تونسا، ووبا، جھوک بودو، ڈیرہ غازی خان، چوٹی بالا چوٹی، زیریں، فورٹ منرو، کوٹ کیسرانی۔ اس کے علاوہ بارتھی کے علاقے شامل ہیں کوٹ ادو، خانے وال، میاں چنو، جہانیاں، چیچا وطنی۔ ملتان کے کچھ علاقے شامل ہیں شوجہ آباد، دنیا پور، مظفر گڑھ، چوک سرور، شہید کے علاقے شامل ہیں۔ یہاں پر گرج چمک کے ساتھ بارش کے امکانات موجود ہیں۔ اگر یہاں پر تھنڈر سیل طاقتور رہے تو کہیں کہیں یالہ باری بھی ریکارڈ ہو سکتی ہے۔ باقی علاقوں کی بات کی جائے جس میں علی پور، جتوئی، راجن پور، جام پور، بندووالا، رحیم یار خان، خان پور، صادق آباد، بہاول پور، احمد پور، شرکیہ منڈی، یزمان، ہیڈ پنجند، ہیڈ راج کاں، لیاقت پور، اس کے علاوہ بہاول نگر، فورٹ آباد، کھچی والا، فقیر والی، یتیم والا، چشتیاں، ڈونگا بونگا، ہارون آباد، حاصل پور، حویلی، لکھا، وہاڑی، میلسی، لودھراں، کہروڑ، پکا شہر، سلطان کے علاقے شامل ہیں۔ یہاں پر بھی کہیں ہلکی کہیں معتدل بارش کا امکان موجود ہے۔ زیادہ تر علاقوں میں بوندا باندی سے ہلکی بارش کا امکان رہے گا۔ کچھ اگر شمال مغربی علاقوں کی یہاں پر بات کی جائے، کوہ سلیمان سے ملحقہ علاقوں کی، تو بعض مقامات پر 15 ملی میٹر سے زیادہ بارش ریکارڈ ہو سکتی ہے، جبکہ ان جنوب مشرقی علاقوں میں یہاں پر زیادہ تر مقامات پر 1 سے 7 ملی میٹر تک بارش کے امکانات موجود ہیں۔ یہاں پر اگر یکم کی بات کی جائے تو یکم کو دھند بننے کے امکانات موجود ہیں۔ دن کے اوقات میں لیا، تونسا، خانے وال، ملتان، کچھ مظفر گڑھ کے علاقے شامل ہیں، کوٹ ادو، ڈیرہ غازی خان، یہاں پر بادل بننے کا امکان موجود ہوگا جو محدود علاقوں میں بارش کا سبب بن سکتے ہیں۔ 2 کو زیادہ تر مقامات پر موسم خشک رہے گا۔ 3 کو ایک نیا سلسلہ اثر انداز ہوگا جس کے اثرات سے تونسا، لیا، ڈیرہ غازی خان، کوٹ ادو کے علاقوں میں زیادہ تر مقامات پر، جبکہ ملتان، مظفر گڑھ، خانے وال، وہاڑی کے علاقوں میں کہیں کہیں بارش ریکارڈ ہو سکتی ہے، جبکہ دیگر جنوبی پنجاب کے علاقوں میں اس سلسلے سے کوئی خاطر خواہ بارش متوقع نہیں ہے۔ اکثر مقامات پر اس دورانیے میں موسم خشک ہی بنا رہے گا۔